अस्सलामुअलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी हाँ दोस्तों, ज्ञानवापी मस्जिद को लेकर दारुल देवबंद के मोहतमिम साहब का एक बहुत बड़ा बयान सामने आया है और आज जुमेरात का दिन है, कल जुमा है, मुसलमानों को बहुत बड़ा काम करना है। इसी मस्जिद की बात को लेकर मौलाना मुफ्ती अबुल कासिम साहब नौमानी मोहतमिम दारुल उलूम देवबंद ने एक बड़ा ऐलान किया है। आपसे गुजारिश है कि कल जुमे से पहले ये बात मोहतमिम साहब की सभी भारतीय मुसलमानों तक पहुंचाने की कोशिश करें। आप इस पूरी वीडियो को देखें और इन तमाम बातों पर अमल करने की कोशिश करें। आप दीनी फरीज़ा समझते हुए इस वीडियो को दूसरे मुसलमान तक पहुंचाए। जज़ाकल्लाह। आइए सुनते हैं मोहतमिम साहब ने क्या कहा है। अस्सलामु अलैकुम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन सय्यिदिना व नबिय्यिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन। अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मा असाबतकुम मिन मुसीबतिन फबिमा कसबत अयदीकुम व यअफ़ू अन कसीर। सदक़ल्लाहुल अलीयुल अज़ीम। व क़ाल तबारक व तआला व अंतुमुल आलौना इन कुंतुम मुमिनीन। सदक़ल्लाहुल अलीयुल अज़ीम। मेरे अज़ीज़ों और भाइयों, इस वक्त हमारे दिलो दिमाग पर कल शहर बनारस के अंदर जो हादसा पेश आया है वह इस तरह मुसल्लत है कि कोई दूसरी बात सोचने का मौका ही नहीं है। आप हज़रात भी बाखबर होंगे कि कल अदालत ने ज्ञानवापी मस्जिद के तहखाने में पूजा की इजाज़त देते हुए मकामी इंतज़ामिया को एक हफ्ते में अमल दरामद करने की हिदायत दी थी, लेकिन इंतज़ामिया ने इस कदर उजलत से काम लिया कि कल रात ही सारी रुकावटें हटाकर गाटर काट कर तहखाने में मूर्ति रख दी गई और वहाँ पूजा पाठ शुरू हो गई, जिसकी वजह से मुसलमानों ने बनारस के ऊपर ख़ास तौर से और पूरे मुल्क के मुसलमानों के ऊपर गम व अंदोह का बादल छा गया और इंतहाई दिल शिकस्तगी की कैफियत पैदा हो गई है। खबर है कि इसके ख़िलाफ़ सुप्रीम कोर्ट के अंदर केस दायर किया जा रहा है, लेकिन अदालतों का जो रुख है उसकी बिना पर कुछ कहा नहीं जा सकता कि फ़ैसला क्या होगा। ऐसे मौके पर बनारस में शहर मुफ्ती ज्ञानवापी मस्जिद के इमाम, अंजुमन इंतज़ामिया मसाजिद के सदर जनाब मुफ्ती अब्दुल बातिन साहब ने आज की मीटिंग में शहर के तमाम मुसलमानों से ये अपील की है कि कल का दिन अपने तमाम कारोबार वगैरह बंद रखते हुए यौम दुआ मनाएं। जुमा का दिन है। जुमा के दिन वैसे भी मुसलमानों के लिए ख़ास इबादत का दिन है। मैं ये चाहता हूँ कि जो अमल बनारस के अंदर हो रहा है, खामोशी के साथ हर जगह के मुसलमान अपने तौर पर कल तौबा इस्तग़फ़ार और दुआओं का ख़ास एहतमाम करें। दुनिया में जो कुछ होता है वो अल्लाह के फ़ैसले से होता है और हमारे आमाल उस सिलसिले में फ़ैसला कुन साबित होते हैं। जो आयत करीमा मैंने अभी आपके सामने पढ़ी है, इसमें अल्लाह जल्ल शानू ने यही फरमाया है, मा असाबतकुम मिन मुसीबतिन फबिमा कसबत अयदीकुम व यअफ़ू अन कसीर, कि जो कुछ भी तुम्हारे ऊपर हालात पेश आते हैं ये तुम्हारे ही आमाल का नतीजा होते हैं और अल्लाह ताला बहुत सी चीज़ों को दरगुजर कर देता है। इस उम्मत पर बड़े सख्त हालात आ चुके हैं। गरनाता अंदलुस तबाह बर्बाद कर दिया गया, इस्लाम का वहाँ से नामो निशान मिटा दिया गया। तातारियों के ज़रिए बगदाद को तहस नहस कर दिया गया, इस्लामी हुकूमत का ख़ात्मा कर दिया गया। ये अलग बात है कि फिर अल्लाह ताला ने उन्हीं के ख़ानदान से इस्लाम के नुमाइंदे पैदा फरमाए
اور علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ کو کہنا پڑا، ہے آیا یوجش تاتار کے افسانے سے کہ پاسباں مل گئے کعبے کو صنم خانے سے۔ لیکن جو حالات پیش آئے ہیں ان کا تجزیہ کرنے والوں نے یہی فیصلہ کیا ہے کہ ہر جگہ، چاہے وہ بغداد ہو، چاہے وہ اندلس ہو، دنیاوی شان و شوکت کے اعتبار سے مسلمان بڑے عروج کے اوپر تھے۔ ان کی حکومت تھی، ان کی طاقت تھی اور بہت بڑی تعداد تھی۔ دنیاوی اعتبار سے وہ ہر اعتبار سے ترقی یافتہ تھے، لیکن دینداری ان کے اندر سے نکل چکی تھی۔ دنیا طلبی اور دنیا کے اندر یعنی غرق رہنے کا ان کے اندر رجحان پیدا ہو گیا تھا۔ تو دشمن کے دل سے ان کا رعب نکل گیا، جیسا کہ حدیث پاک میں ارشاد فرمایا گیا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ایک وقت آئے گا کہ تمام دنیا کی قومیں تمہارے خلاف ایک دوسرے کو دعوت دیں گی، جس طریقے سے دسترخوان پہ کھانا کھانے والے ایک دوسرے ساتھی کو دعوت دیتے ہیں، یہ ڈش لو، یہ کھانا لو، یہ بہت لذیذ ہے۔ اسی طریقے سے مسلمانوں کو ختم کرنے کے لیے، تباہ و برباد کرنے کے لیے ساری قومیں ایک دوسرے کو دعوت دیں گے۔ صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم نے یہ پوچھا کہ یا رسول اللہ، کیا اس زمانے میں ہماری تعداد بہت تھوڑی ہوگی؟ فرمایا نہیں، تعداد تو بہت ہوگی، لیکن تمہاری حیثیت ایسی ہوگی جیسے سیلاب کے زمانے میں پانی کی سطح پر بہنے والا کوڑا کرکٹ اور جھاڑ جھنکار ہوتا ہے کہ اس کا کوئی وزن نہیں ہوتا، اس کی کوئی قیمت نہیں ہوتی۔ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس زمانے میں صورتحال یہ ہوگی کہ اللہ تعالیٰ تمہارے دشمنوں کے دلوں سے، مخالفین کے دلوں سے تمہارا رعب نکال دیں گے اور تمہارے دلوں کے اندر کمزوری پیدا کر دیں گے، بزدلی پیدا کر دیں گے۔ صحابہ نے پوچھا کہ یا رسول اللہ، یہ بزدلی کیوں آئے گی؟ تو آپ نے ارشاد فرمایا کہ دنیا کی محبت اور موت کا خوف، موت کی کراہیت، یہ دو اسباب ہوں گے۔ یہ قطعی حدیث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی، اور حالات کو دیکھیے تو آج مسلمان ہندوستان کے اندر سرکاری اعداد و شمار کے اعتبار سے 20 کروڑ کی تعداد ہے ان کی، اور اگر پورے حقیقی گنتی دیکھی جائے تو اس سے بہت زیادہ ہے، لیکن کوئی وزن نہیں ہے، کوئی حیثیت نہیں ہے۔ فرقہ پرست اور اسلام دشمن عناصر جو چاہتے ہیں وہ منٹوں کے اندر کر گزرتے ہیں اور ان کے خلاف کوئی کارروائی نہیں ہوتی۔ اب ایک ہی راستہ ہے کہ مسلمان اپنی زندگی کے اندر تبدیلی لے آئیں، جو کوتاہیاں ان کا ازالہ کریں، معاصی سے توبہ کریں، نمازوں کا اہتمام کریں، اللہ سے اپنے تعلق کو جوڑیں۔ صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم کو اللہ تعالیٰ نے جو برتری عطا فرمائی تھی وہ ان کے ایمان اور عمل صالح کی بنا پر تھی، اور اسی زمانے کا یہ اعلان ہے کہ انتم الاعلون ان کنتم مؤمنین، تم ہی سربلند رہو گے اگر واقعی تم ایمان والے ہو۔ ایمان حقیقی معنی میں اگر ہمارے اندر آ جائے تو تعداد کچھ بھی ہو، مسلمانوں کو اللہ تعالیٰ سربلندی عطا فرمائیں گے۔ اس لیے جس کا جتنا دائرۂ اثر ہے، اپنے دائرۂ اثر کے اندر مسلمانوں میں دینی بیداری پیدا کر کے لغویات، خرافات و گناہوں سے بچ کر طاعت اور بندگی والی زندگی گزارنے کی تلقین کریں، اور گناہوں سے اپنے بچائیں، توبہ و استغفار کا اہتمام کریں۔ خاص طور سے کل کا دن جو جمعہ کا دن آنے والا ہے، اور آگے جو پروگرام ہیں ان کی کامیابی کے لیے، اور اس مسجد کے اندر جو بت رکھ دیا گیا اور مورتی رکھ دی گئی، پوجا شروع ہو گئی، اس کے پاک ہو جانے کے لیے خاص طور سے اہتمام سے دعائیں کریں۔ کوئی احتجاج، سڑکوں پہ نکلنا، نعرے لگانا، کالی پٹی باندھنا، یہ تو صرف ظاہری اسباب ہیں اور ان سے اب تک کچھ ہوا نہیں ہے۔ اس لیے جو حقیقی قوت ہے وہ ہمارے ایمان اور عمل کی قوت ہے، اس پر ہر ایک کو آنا چاہیے، اپنے گھروں میں، اپنے محلے میں، اپنے پڑوس میں، اپنی مسجد میں، اپنے اہل تعلق میں، سب میں اس کی بات کو چلائیں۔ کل خاص طور سے دعاؤں کا اہتمام کریں، مسجد میں پہلے آ جائیں، سارے لوگ بیٹھ کر سنت سے فارغ ہو کر دیر تک کلمہ طیبہ، استغفار، آیت کریمہ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین کا ورد کرتے رہیں، اور اس کے بعد نماز جمعہ کے بعد اجتماعی طور سے اہتمام کے ساتھ دعا کریں۔
آج کا میرا یہی پیغام ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔